ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم يا أحد الصمد يا أحد الصمد يا أحد الصمد لم يهد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا ظلمنا أنفسنا ظلمنا أنفسنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وعدد ما أشرق عليه النهار لا توالي منه سماء سماء لا توالي منه سماء سماء ولا عرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في واره قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقوم رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العز الأكرم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم انصرنا على القوم الكافرين اللهم انصرنا على القوم الكافرين اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم ألهمنا مراشد أمورنا اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا مقلب القلوب يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا، واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا، واقطع عنا حاجات الدنيا بالشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. وقنا السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما عافيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يغبى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الأمي، يا ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة صدورنا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا بلاء إلا رفعته، ولا حاجة هي لك ردا إلا قضيتها ويسرتها. يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، إليك ربي فحببنا، وفي أنفسنا لك ربي فذللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأعمال فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم آثرنا ولا توثر علينا، اللهم التف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا ضعفاء، اللهم إنا ضعفاء، فقوم في رضاك ضعفنا، وخذ إلى الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم إن تغفر تغفر جما، اللهم إن تغفر تغفر جما، وإن يعدل لك لا ألما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، اے اللہ ہم گناہوں کی دلدل میں ڈوبے ہوئے ہیں، اے اللہ ہم معصیت کے جال میں انجے ہوئے ہیں، اے اللہ کون سا گناہ ایسا ہے جو ہم سے سرزد نہ ہوا، اے اللہ کون سی خطا ایسی ہے جو ہم سے وارد نہ ہوئی، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ گناہوں کی نفرت ہمارے دلوں
دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ گناہوں کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ ہمارے تمام صغائر کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے تمام کبائر کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے تمام کبائر کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے تمام سری گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے تمام اعلانیہ گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ گناہوں کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ مومنین کاملین میں ہم کو شامل فرما، اے اللہ عباد صالحین میں ہم کو داخل فرما، اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اپنے عوامر پر ہمیں ثابت قدم فرما، اے اللہ اپنے وعدوں کا خوف ہمارے دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ فواحش محرمات سے ہمارے حفاظت فرما، اے اللہ منکرات کی نفرت ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ منکرات کی نفرت ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ وہ اوصاف جن سے آپ راضی ہوتے ہیں اور اے اللہ وہ ایمان جو آپ کے ہاں مطلوب ہے، اے اللہ اس ایمان سے ہماری زندگیوں کو مزین فرما، اے اللہ اعمال کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ اسباب پر اعمال کو مقدم کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ نمازوں کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ نوافل کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ فرائض کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ ایک سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ سنت لے کر چلنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہمارے معاشرے کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے معاملات کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے اخلاق کی حفاظت فرما، اے اللہ تقوی اور طہارت اور اے اللہ زہد و قناعت اور اے اللہ صبر و اطاعت ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ اپنی مرضیات پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما، اے اللہ ہمیں اپنے غیر کے حوالے نہ فرما، اے اللہ ہمیں اپنے غیر کے حوالے نہ فرما، اے اللہ اپنے غیر کا یقین ہمارے دلوں سے نکال کر، اے اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذات تعلق ہم کو نصیب فرما، اے اللہ اپنی ذات کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اپنی ذات کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما، اے اللہ ہم تیرے ساتھ جس طرح کسی کو شریک نہیں کہتے رہتے، اے اللہ تو براہ راست ہماری مدد فرما، ربینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول و نبیا، اے اللہ ہم تمہیں رب مان کر راضی ہے، اے اللہ ہم تیرے دین کو دین بنا کر راضی ہے، اے اللہ تیرے نبی تیرے حبیب تیرے محبوب، اے اللہ سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، اے اللہ ہم نبی مان کر راضی ہے، اے اللہ تو ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ امت محمدیہ کی حفاظت فرما دے، اے اللہ یہ امت بڑی پریشانیوں کے اندر ہے، اے اللہ یہ امت بڑے احوال کے اندر ہے، اے اللہ طرح طرح سے کاٹا جا رہا ہے، اے اللہ طرح طرح سے مارا جا رہا ہے، اے اللہ یہ تیرے نبی کی وہ امت ہے جو بڑے فاقوں سے وجود میں آئی ہے، اے اللہ بڑے تکالیف سے وجود میں آئی ہے، اے اللہ تیرے نبیوں کی راتوں کی دعائیں اس امت کے ساتھ ہے، اے اللہ تیرے نبی کی نماز کی دعائیں اس امت کے ساتھ ہے، اے اللہ اس کی حفاظت فرما لے، اے اللہ اگرچہ کوئی عمل تیری حضوری میں پیش کرنے کے قابل نہیں ہے، گناہوں سے ہماری پیٹھ بھری ہوئی ہے، گناہوں سے ہماری جھولی بھری ہوئی ہے، گناہوں سے ہماری زندگی بھری ہوئی ہے، اے اللہ تو رحم کا معاملہ فرما دے، اے اللہ تو نے ہی فرمایا ہے ان رحمتی وسعت کل شیء، اے اللہ ہمارے گناہوں سے زیادہ تیری رحمت ہے، اے اللہ ہمارے نافرمانیوں سے زیادہ تیری رحمت ہے، اے اللہ تمام بنی آدم کے گناہ بھی جمع کر دیے جائیں تیری رحمت کے مقابلے میں ذرہ کی حیثیت نہیں رکھتے، اے اللہ تو اپنی دریائے رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ رحم کا معاملہ فرما دے، اے اللہ کرم کا معاملہ فرما دے، اے اللہ فضل کا معاملہ فرما دے، اے اللہ عافیت کا معاملہ فرما دے، اے اللہ کرم کا معاملہ فرما دے، اے اللہ کرم کا معاملہ فرما دے، اے اللہ علم اور علماء کی قدر ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما دے، جہالت امت سے ختم فرما دے، اپنی نافرمانیوں کو امت سے ختم فرما کر صفات اطاعت ایک ایک امتی کے اندر پیدا فرما دے، صفات عصیان کو ایک ایک امتی کے اندر سے نکال دے، اے اللہ وہ علم جو آپ کے نبی لے کر آئے تھے، اے اللہ
وہ علم جو آپ کی جانب سے ہمارے پاس آیا تھا اے اللہ اس علم سے ہماری زندگیوں کو مزین فرما دے اے اللہ علماء کی قدر ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما دے علماء کی عظمت ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما دے علم و علماء کی محبت ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما دے ہمارے علمی مدارس کی بھرپور حفاظت فرما دے ام المدارس کی بھرپور حفاظت فرما دے اے اللہ ہمارے علمی مکاتب کی بھرپور حفاظت فرما دے ہر شش جہد سے ان کی حفاظت فرما دے اے اللہ قیامت تک کے واسطے علوم کے چشمے انتظاری فرما دے اے اللہ ہمارے دینی مراکز کی حفاظت فرما لے اے اللہ ہمارے دینی مراکز کی حفاظت فرما لے اے اللہ قیامت تک کے واسطے ان کو آباد فرما دے اے اللہ قیامت تک کے واسطے امن و امان کے قائم ہونے کا اور اے اللہ تعالی قیامت تک کے واسطے عالم میں ہدایت کے پھیلنے کے ان مراکز کو ذریعہ فرما دے اے اللہ ان مراکز کو قیامت تک کے واسطے رزق کے دروازوں کے بند ہونے کا ذریعہ فرما دے اے اللہ اس کام کی بھرپور حفاظت فرما دے کام کرنے والوں کی بھرپور حفاظت فرما لے اے اللہ ہمارے بڑوں کی خاص طور سے حفاظت فرما لے ان کا سایہ دیر تک ہمارے سروں پر قائم دائم فرما دے ان کی صحت ان کی عافیت ہم سب کے لیے ان کی صحت ان کی عافیت کے اندر برکت پیدا فرما دے اے اللہ اس کام کی بھرپور حفاظت فرما لے اے اللہ جو لوگ تیری راہ میں نکل رہے ہیں اے اللہ نکلنے والی جماعتوں کو قبول فرما لے ان کے ایک ایک قدم کے اٹھانے کو قبول فرما لے ان کے اپنے راہ میں نکلنے آسان فرما دے مراشد امور انہام فرما دے مہمات امور پر ہماری عادت فرما دے اے اللہ نبی والا یقین ہمارے اندر پیدا فرما دے اے اللہ صحابہ والا جذبہ ہمارے اندر پیدا فرما دے اے اللہ انہی کے طرز پر کام کرنے کی توفیق نصیب فرما دے اے اللہ انہی کے طریقے پر کام کرنے کی توفیق نصیب فرما دے اے اللہ وہ کام جو آپ کو پسند نہ ہو اے اللہ اس سے جھٹک کر ہمیں ہٹا دے اور صحیح کام کرنے کی توفیق ہم کو نصیب فرما دے اے اللہ ایک ایک مسجد کو مسجد نبوی کے طرز پر آباد فرما دے اے اللہ مسجدوں کے اندر ایمان کے حلقے قائم کرنے کی اور اے اللہ مسجدوں کے اندر تعلیم کے حلقے قائم کرنے کی اور اے اللہ مسجدوں کے اندر ملاقاتیں کر کر لے کر آنے کی ہمیں توفیق نصیب فرما دے جیسی تو نے مسجد نبوی کو آباد کیا تھا ہمارے مسجدوں کو بھی ایسے ہی آباد فرما دے ہمارے گھروں کو تعلیم کے حلقوں سے آباد فرما دے ہماری زندگیوں کو سنتوں سے آباد فرما دے اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما دے اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما لے اے اللہ ان میں آنے والے کو قبول فرما لے اے اللہ ان میں جمع ہونے والے کو قبول فرما لے اے اللہ تو نے کہا ہے جہاں تیرے نام پر لوگ جمع ہوتے ہیں ان میں کوئی شقی بھی ہوتا ہے تو اسے بھی معاف فرما دیتا ہے ان میں وہ بدبخت بھی ہوتا ہے تو اسے بھی معاف فرما دیتا ہے اے اللہ اس مجمع میں ہم جتنے بھی لوگ ہیں ہمیں معاف فرما دے اے اللہ ہم سب گنہگار ہیں اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتے ہیں تیری نسبت پر جمع ہوئے ہیں تیرے نام پر جمع ہوئے ہیں تیرے کام پر جمع ہوئے ہیں ہمارے اس جمع ہونے کو قبول فرما دے اے اللہ ہمارے اس جمع ہونے کو سارے عالم میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ فرما دے اے اللہ ہمارے اس جمع اے اللہ ہمارے اجتماع کو قبول فرما دے ہماری اس زمین کو قبول فرما دے ہمارے اس علاقے کو قبول فرما دے ہمارے ان علاقے والوں کو قبول فرما دے جن لوگوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ان کے ہاتھ اٹھانے کو قبول فرما لے جو آمین کہہ رہے ہیں ان کے آمین کو قبول فرما لے اے اللہ جس نے جو خدمت اس اجتماع میں کی ہے اے اللہ جنہوں نے پنڈال لگایا ہے اے اللہ جنہوں نے گشت کیے ہیں اے اللہ جنہوں نے تیری نسبت پر ملاقاتیں کی ہے جنہوں نے آنے والوں کی خوش آمدید کی ہے اے اللہ ان کو بھی قبول فرما کر جیسا اجر تو نے صحابہ کو نوازا تھا جیسا اجر تو نے تابعین کو نوازا تھا جیسا مہاجرین اور انصار کو نوازا تھا اے اللہ ایسے اجر سے ہم سب کو نواز دے اے اللہ تیرے پاس اجر کی کمی نہیں ہے تیرے پاس جنتوں کی کمی نہیں ہے تیرے پاس خزانوں کی کمی نہیں ہے اے اللہ تیرا چاہنا ہی وجود ہے اے اللہ تیرا چاہنا ہی وجود ہے اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دے اے اللہ باطل لاہوں کو مسلوط فرما دے اے اللہ باطل اسکیموں کو مفلوج فرما دے اے اللہ باطل آوازوں کو مغلوب فرما دے اے اللہ باطل راہوں کو مسدود فرما دے اے اللہ حق کو کہنے پر حق کو سننے پر اور اے اللہ حق کو لے کر عالم میں پھرنے پر امت کو مشتبہ فرما دے اے اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر اور اے اللہ حسن عبادت پر اور حسن تلاوت پر اور اے اللہ خصوصاً قیام لیل پر ہم سب کی مدد فرما دے
دے، اے اللہ اخلاص ہمارے اندر پیدا فرما دے، اے اللہ استخلاص ہمارے اندر پیدا فرما دے، اے اللہ ریا اور سمت سے ہمارے حفاظت فرما دے، اے اللہ دکھلانے والے عمل سے ہمارے حفاظت فرما دے، اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا دے، اے اللہ جو جس پریشانی میں مبتلا ہے، اے اللہ کسی کی پریشانی آپ سے چھپی ہوئی نہیں ہے، اے اللہ آپ حبل ورید سے بھی زیادہ قریب ہے، اے اللہ آپ شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے، اے اللہ آپ کیا بہتر ہے کیا برا ہے جانتے ہیں، انا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، اے اللہ آپ نے بنایا ہے آپ نہیں جانیں گے تو کون جانے گا، اے اللہ ہمارے اندر جو اے اللہ جس کی جو خواہش اس کے دل کے اندر چھپی ہوئی ہے، اے اللہ ہر ایک کی جائز حاجت کو پورا فرما دے، اے اللہ ہر ایک کی جائز ضرورت کو پورا فرما دے، اے اللہ جو بیمار ہے انہیں شفا کامل نصیب فرما دے، اے اللہ نے طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہے، اے اللہ کوئی کینسر کی بیماری میں مبتلا ہے، اے اللہ کوئی فالج کی بیماری میں مبتلا ہے، اسپتال بیماروں سے بھرے ہوئے ہیں، اے اللہ کوئی کمر کی بیماری میں مبتلا ہے، اے اللہ تجھے بیماریاں گنوانے کی ضرورت نہیں ہے، اے اللہ تجھے بیماریاں گنوانے کی ضرورت نہیں ہے، اے اللہ کوئی بیمار آپ کے علم سے باہر نہیں ہے، اے اللہ کوئی بیماری آپ کی قدرت سے باہر نہیں ہے، اے اللہ ہر بیمار کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما دے، اے اللہ جو ناحق مقدمات میں ماخوذ ہے ان کے خلاصی کے فیصلے فرما دے، اے اللہ جو بے اولاد ہے ان کو اولاد صالح عطا فرما دے، اے اللہ دین کے سچے دائے ہر گھر میں پیدا فرما دے، اے اللہ دین کے سچے دائے ہر گھر کے اندر پیدا فرما دے، اے اللہ جن گھروں میں اولاد نہیں ہے تیرے پاس اولاد کے خزانے کی کمی نہیں ہے، ہر گھر کے اندر دین کے دائے پیدا فرما دے، اے اللہ جن گھروں میں تو نے اولاد دی ہے، اے اللہ ان اولادوں کی بہترین تربیت فرما دے، جیسے تو نے انبیاء کے اولادوں کی تربیت فرمائی، صحابہ کے اولادوں کی تربیت فرمائی، اے اللہ تو ہی مربی حقیقی ہے، اے اللہ تیری تربیت حقیقی تربیت ہے، اے اللہ ہماری سچی اور حقیقی تربیت فرما دے، ہماری اولادوں کی تربیت فرما دے، ان اولادوں کو دین کا داعی بنا دے، ان اولادوں کو نیک صالح بنا دے، ان اولادوں کو انبیاء کے طرز پر انبیاء کی محنت لے کر چلنے والے بنا دے، اے اللہ جس طرح نبی نے تجھ سے اولادیں مانگی تھی ہم بھی تجھ سے اسی طرح اولادوں کا سوال کرتے ہیں، یرثنی ویرث من آل یعقوب، یہ تجھ سے نبی نے مانگا تھا، اے اللہ ہم بھی اسی طرح مانگتے ہیں، جس سے تو نے جس دین کے شعبے کا کام لیا ہے ان کی نسلوں کو شعبے کے اندر لگا دے، ان کی نسلوں کو ضائع ہونے سے بچا دے، اے اللہ جو ناحق مقدمات میں ماخوذ ہے ان کے خلاصی کے فیصلے فرما دے، اے اللہ آخرت کے بڑے مقدمے کا فکر ہمارے اندر پیدا فرما دے، اے اللہ قبر کے عذاب سے ہمیں بچا لے، اے اللہ قبر کو ہمارے لیے جنت کا باغ بنا دے، قبر کو ہمارے لیے حتی النگاہ وسیع بنا دے، ہمارے قبروں کے اندر جنت کی کھڑکیاں کھلوا دے، ہمارے قبروں کے اندر جنت کا بچھونا بچھوا دے، ہمارے قبروں میں مبشر اور بشیر سے ملاقات کروا دے، اے اللہ اپنے نبی کی زیارت کو مبارک بنوا دے، اے اللہ اپنے نبی کی زیارت کو مبارک بنوا دے، اے اللہ قبر کے سوالات ہمارے لیے آسان فرما دے، نام اعمال کا سیدھے ہاتھ میں ملنا آسان فرما دے، ترازو نیکیوں کے ترازو کو جھکنا آسان فرما دے، اپنے نبی کی شفاعت قیامت کے دن نصیب فرما دے، پل صراط سے گزرنا آسان فرما دے، حوض کوثر سے اپنے نبی کے ہاتھ سے اے اللہ پلانا نصیب فرما دے، پینا نصیب فرما دے، اے اللہ جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرما دے، اے اللہ اپنی رضا شامل حال فرما دے، اے اللہ اپنی زیارت حسن، اے اللہ ان محرومین میں شامل نہ فرما جو جنت میں جا کر بھی تیری زیارت نہ کر سکے، اے اللہ ان محرومین میں شامل نہ فرما جو تجھے کبھی نہ دیکھ سکے، اے اللہ اپنی زیارت بار بار نصیب فرما، اے اللہ ایسی جنت میں جگہ عطا فرما جہاں تیری ہی زیارت کرتے رہے، جہاں تیری نبی کی زیارت کرتے رہے، اے اللہ یہ سب سے بڑی نعمت ہوگی، اے اللہ آخرت کی ساری مناظر کو آسان فرما دے، اے اللہ جو کچھ عزت سے تیرے نبی نے مانگا تھا وہ ہمیں عطا فرما دے، اے اللہ ہم بے ادب ہیں، اے اللہ ہم بے سلیقہ ہیں، ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، مانگنے کے ڈھنگ ہمیں عطا فرما دے، اے اللہ جو کچھ تیرے نبی نے مانگا ہے ہم تمام ان چیزوں کا تجھ سے سوال کرتے ہیں، اے اللہ جن جن چیزوں میں تیرے نبی نے پناہ مانگی ہے، اے اللہ ان تمام چیزوں سے ہم تجھ سے پناہ مانگتے ہیں، اللہم انا نسألک من خیر ما سألک به نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذک من نبیک محمد صلی اللہ
عليه وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا رحمة الرحيم.